محمد صلى الله الله أكبر الله أكبر يا رسول الله يا رسول الله يا میدان میں اوپر یہ ہے زمین
بدن میں خود سے بھاری ہے کربلا اور میرا ذہن ہے است عنایات کبریا میرا ذہن ہے است عنایات کبریا اس اسب کی حسین سواری ہے کربلا اس اسب کی حسین سواری ہے کربلا سواری کربلا کا مقام بہت بلند اللہ نے بہت بڑی نعمت بلکہ نعمت عظمات تن نوازے ہے روٹی کپڑا مکان نہیں محمد والے محمد دی محبت عطا کی تھی یہ ہے نعمت عظما سب تو بڑی نعمت کیڑی ہے کسی نے معصوم سے پوچھا مولا سب سے بڑی نعمت کیا ہے اور سب سے بڑی عبادت کیا ہے مولا نے فرمایا ہماری محبت ہی نعمت ہے ہماری محبت ہی عبادت ہے علی زمانہ بلند ہے جڑا یار یا کبھی بلندی ہوتا ہے تے زبان ذرا معتر کرو پوری طاقت نہ بولو ہائے دارے نماز پڑھ ایتھے آ کے بندے میرے تو پریشان ہو گئے بابا ہو گئے تے ہن نماز دے پاسے آ اگر 50 سال تو بعد بھی بندے انسانیت دی کلاس وچ نہیں بیٹھنا میں معصوم کا فرمان خود کھانا پڑے گرمی کا روزہ سردی کا وضو تے نماز سارے میں تو زیادہ پڑھے پیچھے پیچھے بیٹھے لیکن پڑھے تو میں تو زیادہ تقسیم ہے ادا کر ہاں سارے نماز میں کہا سی ہاں سارے نماز کیوں بھلا نماز ساڑے بھی تشریف فرما ہے معصوم فرماتے ہیں نحن الصلاۃ المؤمنین ہم مومن کی نماز ہیں ہم مومنین کی نماز ہے ہم مومنین کی معراج ہے ہم مومنین کا حج ہے اور یہ دعا کرنا اس کا مطلب ہے جن نے معصوم کے نال محمد و اہل بیت محمد نال سچی محبت کر لی اس کا روزہ بھی ہے اس کا حج بھی ہے اس کی نماز بھی ہے اس کی زکات بھی ہے اصل علی کو ایسے نہیں منے نماز بندہ اور کام کرے نماز رہی نہیں نماز بلکہ میں کوئی اور کام کراں نماز فیصل کیا رہے گی پتہ یار میں نماز ہی پڑھا تے دوجا کوئی شاید لے دے بھی لواں تے نماز نہیں رہی دی علی نو نماز سی آپ دے کیوں علی نو فرق نہیں پیدا علی نماز تے رکوع بھی کرے تے علی زکات دے تے اٹھ بھی لے نماز بھی ہوتے علی بھی ہوتے محمد و اہل بیت محمد اللہ دا اہم ترین مہنگا ترین خزانہ ہے جڑا اللہ نے سانو عطا کی کدی بھی جی روٹی نہ ہوگی تک دستی ہوگی پریشانی بھی اپنے آپ کو غریب نہ تھے علی رکھ دے ہوئے بعد اپنے آپ کو غریب بکواوے اللہ کا مجرم ہے میں نے
پڑھو نارا پڑھ آخر دے نال نارا بولن دے نال قران وقت تے پر پڑھی نہیں جاندا نا اے بھائی دو ہاتھ بلند کر کے نارا پڑھو حیدر اللہ کی قسم ہے امیر شیعہ جتنا ہے ہی کوئی کدی دعا نہ مار کہ اللہ مینوں حکمدار بنا اللہ مینوں حکمدار بنا دعا مانگ میرا اللہ مینوں علی دا شیعہ بنا بابا جی میرے بعد مہربان پیچھے بیٹھے میرے چھویں بادشاہ غلط پن کسے پوچھا مولا حکمدار کسے کہتے ہیں شیعہ کسے کہتے ہیں حکمدار کسے کہتے ہیں شیعہ کسے کہتے ہیں مولا فرمایا حکمدار کسے کہتے ہیں شیعہ کسے کہتے ہیں یہ جواب مانگتا ہے کہ مولا فرمایا کسے کہتا ہے فرمایا جو ہمیں چاہے اسے حکمدار کہتے ہیں جسے ہم چاہیں اسے شیعہ کہتے ہیں قدیر یاد ہے تو قلعہ توڑ دو حیدر تھوڑی عزت کی قسم ہے حسین کی مجلس سے چاہ کے قلعے فتح ہو جنت بیچنا دنیا دا ہر کام کر لوی ہر کام کر لوی اللہ اکبر ہر کام کر لوی میں غلام اللہ جھنڈی کری دوتیاں نو ہاتھ لا کے چم کے ایتھے آن والا جویں پیا جویں اپنی حیثیت نو سمجھ اپنی اوقات نو سمجھ میں پتہ مینوں پتہ میں کی ہاں حسین دی ذاتی ہٹا دیو تہاڈے نال سلام لین دے قابل نہیں اے حسین بادشاہ دی اماں دا احسان ہے جن نے مینوں اللہ تے کھڑا کیتا ہے واہ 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 بے شک کیا بات ہر کام کر لئی سادات نال نہ الجھی واہ واہ ہر کام کر سادات کے ساتھ نہ الجھنا کیوں سادات کا اور اللہ کا تعلق ایسے ہے جیسے باپ اور بیٹے کا اور اپنا اپنا ہوتا ہے محمد والے محمد اللہ کی کائنات جو ہے جو ای آکھن او کر دیندا ہے جو او چاہے اے کر دیندا ہے اینا کچھ ونڈیا نہیں اپنے آپ او سادات مرضی کا نام لو محمد والے محمد کی انگلی کا نام قلم محمد میں سیدھا پاک پڑھنا گا مطلب سب تو یار جتنی باری بلایا ہے مولوی بننے تو بھی میں ہاتھ جوڑ کے منت کرتا ہوں ساری زندگی ذاکر بھی نہ آخر لینے والے ذاکر دیا تو ذاکر تے ہر بندہ محمد والے محمد کو ایڈا بڑا کرنا جن کا ذاکر اللہ بھی اپنے آپ کو آ میں تو موت بھی نہ آخر یہ نہ آخر نہ علامہ اقبال کی گل یاد ہے مولوی ابلیس کو بھی بند کرا کر بیچتے اس کی خوش بختی کہو وہ سامنے آتا نہیں میرے چاہتے میں قصیدہ پڑھا تو سلوات کی تلاوت کچھ ہی آواز قصیدہ
بالکل میں آج شروع کرنا ماشاءاللہ ماشاءاللہ ایتھے امامیہ کلونی وچ زیادہ ہے میں زیاما حاصل کرنا واسطے آہا جیو نواما حاصل کرنا واسطے آہا تے جڑے چاہندے ہو قصیدہ پاک شروع کر دیواں مہر لگ جاوے ہن پہلی واری شروع کرنا گا تے یاد ہے چنگی طرح نہیں لیکن میں ممبر تے پڑھن دی مہر لگ جاوے بابا جی مالک دا سایہ سلامت رکھن جڑے چاہندے قصیدہ پڑھن صلوات دی تلاوت تسی آو شاہ مردان کس طرح لقب شاہ مردان شہر ازدان کو بندے پر بندگار لا فتح اللہ علی لا سید اللہ دلفی شاہ مردان میں سمال کی تے اُلج بیٹھے ہیں اے رتیف ہے اُلج بیٹھے ہیں ایک سنوات پر لو جی ماشاءاللہ جو سمجھ لے وہ قرآن سے
ملج بیٹھے ہیں دیکھنا کتنے خوبصورت دن رہا ملج بیٹھے ہیں اللہ ہے ملدہ امجد سیدانا توجہ کتنے سیدوں کی بیٹھے ہو میں شیر بھیج رہا ہوں میرا خیال ہے میرے دن تو بڑا شیر جنہاں میں لکھا کوئی توجہ دیتا لے وہ پچھتا چھٹ جو گیڑی گیڑی گل کر دینا اور Oh,
ਉਪਜੋ ਲਾ ਮਲਾ ਇਹ ਬਾਤ ਕਰੀ ਕਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਵਾਹ ਜੀ ਮੈਦਾਨ ਕਰਬਲਾ ਸੰਕੇ ਸੰਕੇ ਹੱਕ ਬਾਤ ਦਿੱਲੀ ਜਾਣ ਵਾਹ ਵਾਹ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਾਤ ਤੇ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਹੱਕ ਵਾਹ ਵਾਹ ਪਰ ਹੱਕ ਮਤ ਹੈ ਅੱਛਾ ਅਫਸੋਸ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਇਸਲਾਮ اپنی چشم سے دیکھا پتہ نہیں وہ چشم کس کے پیر کی ہے توحید نے اپنی آنکھ سے دیکھا ملائکہ نو آکھیا او جڑے 72 نہیں انہاں دی گل نہیں کر رہا مالک کی دی گل کر ادھر جڑے 6 لاکھ 9 لاکھ مالک دے واسطے کی کر رہا ہے اللہ بھری چند گل کڑی یاد کر رہا ہے درجے اچھا اسی
محمد والے محمد نو اس دنیا تے لے کے نہیں سمجھدے نماز رتنا نماز اللہ خاطر مدہن نہ کرے کفر کفر نہ باشب یہ سارے ہیں یہ ہے یا لے انہوں نے آواریاں جڑی ہیں کوئی فلاں آیا ہے نہیں کو بولی سارے بولو میں خطبہ پڑھنا نہ سرکاری نریس کر اللہ دی قسم ہے کائنات سرکار علی اصغر وہ ہے جنہ وہ بولی تصریح کیتی جس دی ایک مسکراہٹ وہ بولی بن گئی یزید دی فوج منہ پھیر کر ایسا معصوم تھا جو بس ایسے کا پھیلاتا تھا اور خطبہ بنتا جاتا تھا اور اتنا من نما ہے باب الحوائج بس باب نے ہتھاں تو ریت رکھیا صاحب عظمت رکھا علی اصغر نے لب ہلائے 18,000 مخلوقات نے اپنی اپنی زبان اس خطبے نو سنایا اللہ دیا ساری مخلوق نے اس خطبے دی اپنی اپنی زبان نے سمجھا اسی واسطے جدو بار میں آنا نا انہوں نے بولنا ہے تے ہر مخلوق نو اپنی اپنی زبان اس کی سمجھ یہ سارے ایک جیسے ایک نور ہے خطبہ سرکاری علی اصغر کا میں سنانا چاہتا کہ سننا چاہتا صلوات تلاوت میں خاموش تھا کا خاموش خطبہ خطبہ ہوتے ہیں جڑا خاموش ہو کتاب ہوتا ہے جڑا بول گیا ہوتا جڑی عالم اربا وچ مینوں سمجھ آئی وہ میں تمہیں قلم دے دیا سلام ماشاءاللہ ایک صلوات تجھے اور نہ پڑھ لو سارے اللہ اللہ مولا فرمایا کعبہ ہے ہمارا قبلہ ہمارا میدان منور
سيدي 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 سيدي
ਅਜੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਅਮੀਰ ਨਾ ਸਮਝਿਆ ਕਰ ਜਿੰਨਾ ਦੀ ਗੈਰਤ ਇੰਜ ਕਰਕੇ ਦਰਬਾਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਹੈ ਅਮੀਰ ਆਵਾਜ਼ੀ ਦੌਰ ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਦੌਰ ਮੈਂ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਤਾਰੀਖ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ ਮਜ਼ਾਮੀਨ ਹਸਨ ਜਿਹੜੇ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਮੈਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਛੋਟਾ ਤਾਂ ਕਰ ਲੇਕਿਨ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਚਿੱਟੀ ਦਾੜੀ ਮੈਂ ਹੀ ਹੋ ਗਈ ਮੁੱਦਤ ਹੋ ਗਈ ਇਸ ਮੈਂਬਰ ਪਾਰਤੇ ਆਉਂਦੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ رسول تے رسول دی اولاد دے نال مسلماناں نو وید کیڑا مشکل تے دعا بھی نہ تو منگویندے آ رشتیاں دی پہچان بھی نہ دسائی اے دھی اے بہن اے ماں اے بھوپھی انہاں دے رشتے داراں نو انہاں ماریا قبول ہر والدین دی خواہش ہوندی ہے میری اولاد کٹھی رہے سر ابا بیٹھے میرے ساتھ ہر والدین دی خواہش ہے اولاد کٹھی ہو ہے نا خواہش اولاد نکھڑے نا اے ممبر تے میرا ہاتھ دیکھ میں اپنی والدہ ماجدہ نے فون کیتا میں کہ ماں جی ٹھیک ہو ہاں میں ٹھیک ہے سوندے ہو رہا اکھوں گے پتر سونا کی ਜਿਹਦੀਆਂ ਆਂਦਰਾਂ ਜੁਦਾ ਜੁਦਾ ਹੋ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਨੀ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸਮਝਿਆ ਨੀ ਪੁੱਤਰ ਤੂੰ ਲਾਹੌਰ ਹੋਣਾ ਕੁਝ ਬਾਬਰ ਪੁਰਾਉਂਦੇ ਇੰਨੀ ਪੋਤਰਾ ਮੇਰਾ ਕੋਲ ਕਿੱਥੇ ਮੈਂ ਕਿੱਥੇ ਪੁੱਤਰ ਸਮਾਨ ਨਿੰਦਰ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਸੀਂ ਬੇਸ਼ੱਕ ਵਸਦੇ ਹੋ ਸੱਚੀ ਦੱਸੋ ਬਤੂਨ ਕਿਵੇਂ ਸਮਝਦੇ ਸੀ ਜਨ ਕੁੰਡੀ ਵਾਰਨ ਚੜਾਏ ਗਏ ਕੋਈ ਕਰਬਲਾ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਕੋਈ ਸ਼ਾਮ ਚ ਟੁਰੀ ਮਦੀਨੇ ਟੁਰੀ ਤੇ ਲਾਹੌਰ ਆ ਸਕੀ ਬੜੀ ਔਖੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ ਬਤੂਲ ਦੀ ਵੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੀ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਅਜੇ ਵੀ ਪਾਸੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਉੱਠਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮਿਸ਼ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਮਸਾਇਬ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਹੀ ਬੈਠਾ ਵੇ ਦੁੱਖ ਲੱਗੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਸਕੋ ਯਾਰ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਕੈਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਕੈਦੀ ਦੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਦਹਿ ਪੈਂਦੇ ਜਦੋਂ ਮਰ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਲੈ ਜਿਹੜਾ ਵੱਡਾ ਮਰਦੀ ਮੁਜਰਮ ਹੋਵੇ ਜਦੋਂ ਕੈਦ ਵਿੱਚ ਮਰ ਜਾਵੇ ਉਹਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਲੋਕ ਕਹਿੰਦੇ ਸ਼ੀਆ ਰੋਂਦੇ ਕਿਉਂ ਨੇ ਯਾਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਆਜ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਲ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਨੂੰ ਰਹਿ ਕਿਹੜਾ ਜੇ ਕੋਈ 4 ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਿਆ ਲਾਂਝੇ ਤੋਂ ਹੋਏ ਗੋਸ਼ਿਸ਼ ਬੜੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਜਾਦ ਨੇ ਕਗੜੀਆਂ ਲੈ ਜਾਣ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਕੁੰਡੀਆਂ ਗੋਸ਼ ਤੇ ਫਸ ਗਈਆਂ ਤੇ ਹੋਰੀਏ ਵੱਲੋਂ ਰਿਵਾਜ ਅੰਦਰ ਨਾ ਲਹਾਵੇ ਵੀਰ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਕੈਦੀ ਮੋਏ ਤੇ ਕੈਦੀ ਦਫਨ ਹੋਏ ਪਤਾ ਉਮਦ ਰਸੂਲ ਦੀ ਉਸ ਵੇਲੇ ਲੱਛੀ ਇਹ ਤਾਂ ਬਣੋ ਦੇ ਮਾਚਨ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਬ ਸੱਸਾਂ ਤੇਰੇ ਉਮਤੀਆਂ
نبی دی پاک دے پے پھل نبی دی بلکہ پھل ویسن نبی رو کے اکھ دسو تسی واقعی میرے امتی ہو ہاں مولا تے امتی ہے تسا نبی ہے تیرا کلمہ پڑھیا نبی اکھ سن سکی دسو کلمہ پڑھیا دیا کیڑی نو ماریا او میری اولاد دا کیڑا جرم آ کے جانو بادانا جما دے رہے ہو جانو پتھر مار دے رہے ہو محمد امتیت محمد غیر مردہ رجب شہادت نا امام نقی علیہ السلام چھے خلفاء دا دور لکھے سی امام مطلب کلمہ سی خدا اس کے لعنت کرے جتنے ہر گھر بعد میں بیٹھے اللہ گھر میں پڑھنا ایڈا بے غیرت آ جیڑا ایک قائم دوسرے تو ظلم دی حد بتائی مطلب کہ لباسی دا حکم ہے حسین دے روضے تے حرم تے قبر تے حال چلا دے اے مسلم لعنت بے شمار بے شمار تھوڑی عزت کی قسم جڑے ہو دانت نا ٹگے وہ مر جاندے سن حیوانا نو پتا ہی حسین کا ہوں مسلمانا نہیں پتا کر اکھا نال رسول دی مور نے سین کردا ویکھے پھر بھی مار چھوڑ حسین دی دوائی تے مطلب کہ لباسی بے غیرت نے ہاتھ کٹاؤ تو حسین کی تباری کرو میں ذمہ دار تے اللہ فضا کرے او جویں ہاتھ کٹوان دی شرط اس رکھی نا تہاڈی عزت دی قسم ہے او اگے نالو زیادہ ظاہر واد ہے کیوں بند گئے حسین کس کا کرتا رکھ دے ہی نہیں ادھروں ہاتھ کٹوا کے بارڈر پار کر دے تو حسین ہاتھ لے کے کھلوتا جہاں کے ہاتھ سینے تیار سے نہ تو باہر نہ جاتا حسین کرتا نہیں کس طرح انہیں آگے نہیں ایک طریقے کے جیڑا اتر مروائے وہ گواری کرے پھر بھی نہ پی مور دور دیا مشہورا پتر مروا کے جو دی تذبہ کروا کے حسین دی دواری نہیں چھتا کتنے خوش نصیب ہو کتنا سکھا دور تھا میں ایڈا بڑا بے غیرت ہے آج نہ پریشان ہو کہ پاک سیدہ دی شان بنا پتا غلط بولے ہیں اے متوکل دی سنت ہے سادات کے خلاف بڑی بڑی بکواساں اس متوکل نے کی دی میں ذمہ دار تنا نفرا کر یہ اور شخص ہے جس سیدہ عالمیان کے خلاف نازیبا لفظ استعمال کی دے اس دا پتر ہی مستنصر عباسی اس علماء کو پوچھا میرے پیو نے رسول کی بیٹی کے متعلق کے لفظ رکھے اس کا فتوی نہ کہ واجب القتل ہے رات یا اندھیرے تو اس پیو نے قتل کیتا تر دے ہے وہ تک تیسرا پتر موت بہت زیادہ سی میری بات نہیں سمجھ آ رہی ہوں کہ میں چلو بند پڑا تو جنازہ برآمد ہو جائے ٹھیک ہے مگر میں آپ مطمئن ہوں اس دی حکومت آئی موتز دی جڑا قاتل ہے امام نقی علیہ السلام جس میں نے امام پیش ہو دو رجب المرجب دی رات اس امام دا سونا میں کیا تھا جو سونا کیا وستا نا کربلا تو بعد سید سونے وستے ہے ہی Hey,
سادات دے کردار فرق نہیں آیا نہ حقوق العباد وچ نہ عدل وچ ہر شے ادا کی اس موتز نے یحییٰ بن حرثمہ نو 300 فوجی دے کے مدینے بھیجیا یحییٰ بن حرثمہ تاریخ اٹھا کے دیکھ لو جا جا کے امام لے اندر اندر پہلے گورنر مدینہ نو خط لکھیا کہ تو امام نو تنگ کرنا شروع کر امام نے واپسی خط لکھیا معتز ترا گورنر نو فلاں بندے گل تو پریشان کرتا ہے فلاں گل تو پریشان کرتا ہے اس کے اعتبار چ لین واسطے امام نو خط لکھیا جواب ہی اس غلط کیتا ہے میں مادر چانا تسی میرے کول بس رہا اتھے آ جاؤ سم رہا مدینے امام نال ملاقات کی مولا من موتز عباس نے بھیجا ہے یہ خط امام نے خط پڑھیا روندے روندے یہ کہ دو دن دی مہلت دے پھر تک نہ رہ سا مہلت کیوں مگ دے ہو امام فرمایا جڑے میرے بچ گئے میں ملنا چاہتا مستا رہا تو مستا اللہ دی قسم ہے دو دن پوری رات یا نانے دی قبر تے گزاری یا ماں زہرا دی قبر تے گزاری نانے دی قبر تے آگی ہو گیا کہ نال لٹ جاوے ہاتھ رکھے ہوتے دی میں پتر ماں دے نال سمدا ہے نانا میرا چھکری سلام نانا تیری امت میں نہیں رہا میں بھی نانا آج بھی تیرا حسین بیٹھ ہوتا ہے جی نے اٹھاوے رجب نو حسین تو وطن چھٹائی نا اینی امام علی نقی نان نو اگر نانا مڈا چھکڑی سلام ہوئی کدی داڑی زہرا دی قبر تے اگر داڑی مڈا چھکڑی سلام تیرے پیو دی امت بنو آرام نہ لے رہا اگر میں سارا مضمون پڑھا جتنا میں کتاب اچ پڑھیا ہے ایک کتاب نہیں کئی کتاب آئے میرا خیال ہے گھنٹہ لگ سی فرق یہ ہے کہ جو مدینہ لے کے گئے وہ صرف ایک امام کو قید کر کے لے گئے وہ ہے تیرا ستواں امام ان نال امام دوڑے سفر کر دے سامرہ پہنچے موت ملے بغیرت خدا دی لعنت ہوئے امام نے استقبال کیتا تاریخ لکھ دی جس ویلے امام نو ملے نا دربار وچ نہ پیش کیتا یحییٰ بن حرثمہ نے اس ویلے بغیرت شراب پہ پیتا ہے کہ شراب نے سادات دے بڑے نقصان دیے تھوڑی عزت کی قسم میں اور جملے نہیں پڑھتا جڑے تاریخ میں لکھے اس کے شاید پیشکش کی تھی امام ان عالم نے کہنا ہائے ربڑی دا جی جو نا ہائے او دربار لے کر میں موت پہلے نہ آ اے شے میں نہ دکھا کمینہ پیندا رہے میری نظر نہیں ہند کر چپ کر کے پڑھ دی سرگیاں دیا دے پردے سلامت امام کہہ رہا ہے ہر مسئلہ پوچھنا امام دعا کرنا مسئلے کا حل کرنا ساری زندگی قیدان چ گزارنے والا امام آج جڑے زوار بیٹھے ہو
ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੇ ਆਣੀ ਸ਼ਾਇਦ ਉਸ ਰੋਤਾਈ ਫਰਮੈਸਰ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਦੀ ਜਿੰਨਾ ਸਾਮਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਮਤਵਕਲ ਦਾ ਮਹਿਲ ਵੇਖਿਆ ਜਿਹੜੇ ਦਾ ਬਾਹਰ ਦੇਖਿਆ ਸਾਮਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਮਤਵਕਲ ਦਾ ਮਹਿਲ ਮੇਰਾ ਘਰ 56 ਜਾਂ 57 ਪੌੜੀ ਥੱਲੇ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਹੌਦ ਨਮਾਜ਼ ਸਿਖਣ ਬਣਿਆ ਜਿੱਥੇ ਉਹ ਬੇਗੈਰ ਤਮਾਸ਼ੇ ਦੇਖਦਾ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਮੈਂਟੇਨ ਕੀਤਾ ਉਹ ਕੈਦਖਾਨੇ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਸੁਰੰਗ ਕੱਢੀ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਹੁਣ ਵੀ ਦੇਖ ਗਿਆ ਮੈਂ ਖੁਦ ਨਾ ਖਾਣਾ ਵੇਖਿਆ ਬੰਦਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਨਾਲ ਅੰਦਰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਕੈਦ ਰੱਖਿਆ ਮੈਂ ਦੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕਰਵਾ ਅੱਲਾਹ ਦੀ ਕਾਇਨਾਤ ਆਇਆ ਬੇਦਿਮਾ ਜੱਡਾਂ ਕੈਦ ਚੋਇਆ ਵੇਖਿਆ ਗਿਆ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਤੇਰਾ 14 ਸਾਲ ਦਰ ਤੂੰ ਜੱਡਾਂ ਕੜੀਆਂ ਪਾਵਲਾ ਤੇਰੋ ਗਿਆ ਗਿਆ ਆਪਣੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮਾਦ ਚ ਫਸ ਗਈਆਂ ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਕੋਈ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਜੋ ਇਮਾਮ ਦਾ ਇਬਾਦਤ ਤੋਂ ਖਾਲੀ ਹੋਏ ਯਾਰ ਬੰਦੇ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਜਾ ਕੇ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਵਣ ਇਬਾਦਤ ਫਰੋਏ ਅੱਲਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਉਹ ਆ ਭਜਨ ਜਾਣ ਦੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਇਬਾਦਤ ਕਰਦੀ ਐਸਾ ਕੈਦ ਖਾਨਾ ਜਦ ਪਤਾ ਨਾ ਲੱਗਦਾ ਜੋ ਦਿਨ ਕਢਾਉਂਦਾ ਹੈ ਰਾਤ ਕਢਾਉਂਦੀ ਇਮਾਮ ਸੱਜਣਾ
ਸਦਮੇ ਪਹਿਲਾ ਇਮਾਮ ਹੈ ਜਦੇ ਘਰ ਚ ਪਹਿਲੇ ਕਬਰ ਬਣੀ ਹੈ ਜਿੰਨੇ ਲਵਾਰ ਬੈਠੇ ਉਹ ਘਰ ਚ ਇਮਾਮ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ ਬਹਿਨ ਹੋਏ ਕਦੇ ਤੂੰ ਪਿਓ ਦੇ ਵੈਣ ਕਰ ਮੈਂ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਬਣਨਾ ਉੱਚਾ ਰੋਏ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਖਾਬ ਵਿੱਚ ਮਿਲੀ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਅਜੇ ਯਤੀਮ ਉੱਚਾ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਲੈ ਆਵੀਂ ਜਨਾਜ਼ਾ ਹੈ